आतिफ साहब से बात कर रहा था। मैंने कहा मैं तो पहली दफ़ा इतना पत्थर हूँ कि आंखों में मेरी आंखें आ गई। तो उन्होंने फिर आपका भी थोड़ा सा वापस दिया कि आप भी निगरानी कर रहे हैं। मैंने कहा पता चला कि आपको क्यों आए थे। अच्छा अच्छा वही सही बात है। हाँ मैं इसीलिए आया हूँ। अच्छा ये वहाँ से चले थे। मोहतरम उस्ताद साहब अंसारुल्लाह खाने का खुद मुआयना करते, यानी शेख साहब से वो आके पूछे थे, जैसा कि आपने शुरू में तस्वीर में देखा कि वो खाने की जो भी रेसिपी है वो उसमें वो नाश्ते में वो जो कुछ दिया जा रहा है वो खुद मोहतरम साहब अंसारुल्लाह ने खुद देखा। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम। आज माशाल्लाह नाश्ता कैसे चल रहा है? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा एहसान है। अच्छा तो अल्लाह के फजल से हम ये काफ़ी जो हमारा मेन्यू लगा हुआ है, वो मैंने वीडियो बनाई है अभी। हाँ जी, ये इसमें सारी चीज़ें मौजूद हैं हमारे पास इस वक्त। ठीक है। किसी को मुश्किल नहीं होती कि चॉइस क्या पूछने की कि क्या हम खा सकते हैं। उसे अच्छा। एलर्जी रिलेटेड भी है, नट्स का भी है, ग्लूटेन फ्री का भी है। अच्छा। सारा इंतजाम रखा हुआ है हमने। अच्छा मैं दोस्तों को बता दूँ चेहरे करीब इसलिए कर रहा हूँ, माइक भूल गया हूँ, ऐसे आवाज़ क्लियर आ गया और इधर लाउड भी है ना। जी बिल्कुल। अच्छा शेख साहब, और जैसा कि हज़रत मसीह मौद की तालीम थी या हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम थी मेहमान नवाजी की, वो सारी वो पूरी की जा रही है। माशाल्लाह वाफर मकदार में नाश्ता मिलता है और इसी तरह दूसरी चीज़ें मिलती हैं जो नाश्ते में। तो मेहमानों का कैसा तावन है आपके साथ? अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरा ख्याल खुद मेहमानों से पूछें तो ज़्यादा बेटर होगा कि फीडबैक पॉजिटिव ही है सारी। अच्छा जो चीज़ भी उन्होंने हमसे पूछी है वो मुहैया कर देगी, कभी उस चीज़ में ना नहीं मिला कभी। अच्छा। जो इसमें ग्लूटेन फ्री भी रखा गया है सारा, जिसको किसी चीज़ से एलर्जी है उसका भी बताया गया। अच्छा वो भी है। हर चीज़ हमने लैक्टोज फ्री मिल्क भी रखा है उनके लिए, अच्छा ताकि किसी को वो चाहिए तो पूरा हो। अच्छा मैंने देखा है, अभी वीडियो बना रहा था कि हर कौम के लोग इधर हैं, यानी हर कौम के लोग पाए जाते हैं कि वो इस खिदमत में। अगर देखें कोई कहीं पे अफ्रीकन भाई हैं, कहीं पे गोरे हैं, या ये सारे यानी वो एक भाइयों की तरह वही तालीम जो हमारी तालीम है, जो हमारे आका मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, उसी के मुताबिक उस पर अमल कर रहे हैं। अच्छा अभी वो चले गए हैं तो वो मियाँ साहब की तरफ से कॉल आ गई थी। क्यों मीर साहब, जलसा मुबारक। मीर साहब यू कम विद द बाइक? Yes, it's 9:22. I Oh, have to go yeah, in I my know. cabin. I have to take breakfast, wonderful breakfast. Oh very nice. And मीर Now I साहब, have to dress myself. And Oh. I have to be at the stage at 10 o'clock. oh okay, thank you very much. And मीर साहब you come every Yeah. Bye, bye. It's the best way to go to jail. I love you, please. Please interview. Mir Saab is I am neighbor by Mir Saab. Mir Saab is very nice, very healthy, and every day, This is like a every summer. day ride bike. Okay, thank you, Mir Saab. Thank you. प्यारे भाइयों देखें, बहुत बड़ी शख्सियत हैं, वो भी सब के अंदर बैठ के खाना खा रहे हैं। तो मीर साहब से मैं इस वजह से मजाक कर रहा था, जहाँ मीर साहब बहुत हंसमुख हैं। मीर साहब जर्मनी, उनका मैं किराएदार भी रहा हूँ एक ज़माने में। तो बहरहाल जो भी सूरत हाल है, मुझे तो ना तो डॉक्यूमेंट्री करनी आती है, ना कोई वीडियो बनानी आती है। ऐसी ये पहली दफ़ा कोशिश कर रहा था, तो अगर कोई गलती हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ अल्फाज के चुनाव में। तो जैसा कि आप देखेंगे शायद मीर साहब के साथ अल्फाज के चुनाव नहीं थे, ना मुझे जर्मन पूरी तरह आती है, ना इंग्लिश आती है। बहरहाल जो भी सूरत हाल है, दोस्त सारे बहुत हुई थी। मैं अपना एक वाक़या बता सकता हूँ कि मैं एक फ़ोम का गद्दा उठा के जा रहा था, तो एक दोस्त आ गए, उन्होंने कहा फ़ोम का गद्दा मुझे पकड़ा दें। मैंने कहा नहीं भाईजान मैं उठा लूँगा ये ना। तो वो यहाँ तक लोग जो इस जलसे के अंदर जो है एक दूसरे से तावन कर रहे थे, कहीं कमी बेशी भी रह जाती है, इतना बड़ा क्राउड हो तो। बहरहाल और दूसरा वाक़या ये बताता हूँ कि मैं वीडियो बनाता था तो मेरे पास ना टाइम नहीं था, ना खाना खाने के लिए टाइम में खाना खाता था, इसलिए कि वीडियो बनाता हुआ खाने वाली पंडाल से गुजर जाता था। तो एक दफ़ा मैंने सोचा कि उस वक्त ब्रेक थी, तो मैंने रिक्वेस्ट की, तो मुझे भूख है तो मैंने खाना नहीं खाया। तो दोस्तों ने कहा कि चले बेशक अंदर चले जाए। अंदर मैं
بیٹھا ہوا تھا ویڈیو بناتا بناتا بیٹھ کے بھوک بہت لگی تھی. میں نے کہا ابھی کچھ کھانا کھا لوں تو سالن ہوگا تو وہ چھیڑ پڑ جائے گی تو باقی لوگ بھی کہیں گے سالن ہمیں بھی دیں. اچار ادھر پڑا تھا تو میں نے روٹی پکڑ کے اچار کے ساتھ کھانی شروع کر دی. ابھی روٹی کھا رہا تھا تو ایک دوست آئے, وہ دال کی بھر کے انہوں نے پلیٹ مجھے دے دی. میری نا آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نے کہا کہ یار نہیں, دال کی نہیں مجھے ضرورت, ایسے چھیڑنا پڑ جائے کوئی باہر جو ابھی وہ صفائی وغیرہ کر رہے ہیں تو اس میں اس کے دل میں نہ آئے کہ یہ روٹی کھا رہا ہے تو ہمیں کیوں نہیں دال دی جا رہی ہے. وہ بہرحال وہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نے کہا یار ایسے بھی خدمت گزار ہوتے ہیں, اور نہ تو مجھے ڈاکیومنٹری کرنی آتی ہے. تو میں نے ویڈیو بنائی تھی, ابھی 2-3 دن ہو گئے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی اسے کیسے اپلوڈ کروں, اور کسی کو چیک بھی کروانی ہے, کس کو چیک کراؤں. اس وقت میرے ذہن میں آیا کہ سر صاحب کو سے چیک کروا لیتا ہوں, میں تو کمزور انسان ہوں تو کوئی غلطی نہ ہو جائے. تو بہرحال وہ مجھے یاد نہیں رہا, ابھی سوچ کے میں خود ہی ڈاکیومنٹری کر رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے زبان میں کہ کھانا دیکھیں, بڑے بڑے لوگ بھی آتے ہیں اور عام انسانوں میں بیٹھ کے, یعنی یہی اسلام کی صحیح تعلیم ہے, یعنی یہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پایا جاتا تھا جو آج چل رہا ہے. ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ اس جماعت کے ساتھ منسلک ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے بچوں کو بھی اس کے ساتھ منسلک رکھے. بہرحال کھانا بہت اچھا تھا, بہت وافر مقدار میں تھا اور 24 آورس تھا. اور ایک کھانے کے میں سن کے حیران رہ گیا کہ یہ 4 بڑی بڑی مارکیں تھیں جو جن میں کھانا تقسیم ہو رہا تھا. معذوروں کے لیے علیحدہ, پرہیزی کھانا علیحدہ, یورپین کے لیے علیحدہ ہوگا. بہرحال سب مارکیاں تو میں پھیر بھی نہیں سکا, اتنی بڑی تو جلسہ گاہ ہوتی ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کے اوپر بے شمار فضل فرمائے اور ہمارے جلسے اسی طرح بارونق ہوتے رہیں. اگر خدا نہ خواستہ کسی چیز میں کمی بیشی لگتی ہے تو ہمیں برداشت بھی کرنا چاہیے, اور کھانے کا جو طریق ہوتا ہے اس میں کوشش کریں کہ سالن بھی ضائع نہ ہو, اور کوشش کریں کہ حضور نے جو نصائح فرمائے تھے کہ صفائی کا خیال رکھا جائے. اگر سب تمام دوست مل کے چند جو کاغذ نیچے گرے ہوئے ہوتے ہیں وہ بھی اٹھانا شروع کر دیں تو ایک وقار عمل کی ٹیم کا ایک بہت بڑا وقت بچ سکتا ہے. اور میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ کبھی ایسا بھی ہو کہ جب جلسہ ختم ہوتا ہے ہم کوشش کریں کہ ایک دو کو وہ تیل لگا کے چلے جائیں, وہ جو لگے ہوتے ہیں جو ٹینٹوں میں لگے ہوتے ہیں پردے وغیرہ, تو اس سے اور کمی ہو جائے گی اور جلدی کام ہو جائے گا. بہرحال دوست بہت اچھا تعاون کرتے ہیں, مختلف ممالک سے ٹیمیں بھی آئی ہیں. یہ جو ادھر کے مقامی لوگ ہیں جو خاص کر وقار عمل پہ ہوتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ یہ 14 دن پہلے وقار عمل شروع ہوتا ہے اور 14 دن بعد میں ہوتا ہے, اور اسی کے اندر یہ جو ایک فارم ہاؤس ہے اسے واپس کرنا ہوتا ہے. فارم ہاؤس کی صورت میں ابھی جو ایک شہر بسا ہوا ہے, ایک بستی بسی ہوئی ہے, یہ ایک پیاری بستی بسی ہوئی ہے. یہ پیاری بستی صرف حضرت اکرم مسیح موعود علیہ السلام کے مہمانوں کے لیے بسائی جاتی ہے, اور مہمان آتے ہیں. آج اگر میں جا کے کوشش کروں گا آج یا کل کے ادھر سے جا کے ویڈیو بنا کے اپلوڈ کروں, آج ادھر دیکھیں گے تو ایک کھیتی باڑی والا, ایک فارم ہاؤس والا لگتا ہے نظام. یہ سارا نظام خدا تعالیٰ کے فرشتوں جیسے انسان ہوتے ہیں جو چلا رہے ہوتے ہیں, اور یہ چلتا ہے. اسی طرح سے ہمارا جو ہر جلسہ اسی طرح کامیاب ہوتا ہے, یہ دنیا بھر میں اسی طرح ہوتا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اور ہمیشہ جماعت کے ساتھ منسلک ہو. میرے والد صاحب اب تو وفات پا گئے ہیں, وہ مجھے نصیحت کرتے ہوتے تھے کہ بیٹا ایک بات میری کان کھول کے یاد رکھنا کہ حضرت اکرم مسیح موعود علیہ السلام کہ اس پیاری جماعت کے ساتھ ہمیشہ وابستہ رہنا. اللہ تعالیٰ مجھے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سب احتیوں پر بے شمار فضل فرمائے. وہ وعدے جو حضرت اکرم مسیح موعود علیہ السلام کے ساتھ خدا نے کیے تھے وہ پورے ہوتے ہوئے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کرے کہ ہماری نسلیں بھی دیکھیں اور اسی جماعت کے ساتھ وابستہ رہیں. بہرحال مجھے ڈاکیومنٹری نہیں آتی, نہیں کر سکتا, اور میں نے کوشش کی ہے. اگر کوئی کمی بیشی ہو تو میں آپ سب تمام دوستوں سے بے حد معذرت چاہتا ہوں.